Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çौथी şab ke amal beyan kiye ja rahe hain. Mah-e Ramzan ki çौथी şab ke amal hain. Isme 8 rakat namaz hai jo aapne do do karke padhni hai. Ke do rakat namaz padhta hu qurbatan ilallah Allahu akbar aur surah alhamd ke baad 20 martaba surah qadr ki tilawat kare. Inna anzalna fi lailatil qadr اور دوسری رکعت میں بھی اسی طرح سورہ الحمد کے بعد 20 مرتبہ اور یہ دو دو کر کے آپ 8 رکعت نماز کو مکمل کریں اور اس کے بعد تسبیح کا ذکر اکثر لوگ پوچھتے ہیں کہ تسبیح پڑھیں یا نہ پڑھیں دیکھیں واجب نماز ہو یا مستحب نماز ہو اگر آپ تسبیح کا ذکر کرتے ہیں تو تسبیح کا ثواب آپ کو 1000 رکعت کے برابر دیا جائے گا لہذا یہ بہت بڑا اجر ہے بہت بڑا ثواب ہے آپ اس ثواب سے محروم نہ ہوں لہذا یہ 8 رکعت نماز پڑھنے کے بعد آپ دعا مانگتے ہیں تو خالق کی کائنات ماہ رمضان مبارک کی عظیم راتوں کے صدقے میں پروردگار جو ہے وہ آپ کی دعائیں قبول فرمائے گا